अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि किसी भी मुल्क की सेलिब्रिटीज़ हों, किसी मुल्क की एक्टर्स या एक्ट्रेसेस हों, तो उनको हेडलाइंस के अंदर रहने के लिए कभी ना कभी वक्तन फ़वक्तन कोई ना कोई ऐसा बयान जारी करना पड़ता है जिसकी वजह से वो हेडलाइंस में रह सकें। इसको आप एक तरह से सस्ती शोहरत भी कह सकते हैं। बहरहाल रिसेंटली ऐना आसिफ जो पाकिस्तान की एक मशहूर अदाकारा हैं, उन्होंने डिप्रेशन के हवाले से एक बयान जारी किया है। और चूँकि डिप्रेशन एक साइकोलॉजिकल आप कह सकते हैं डिसऑर्डर है, तो मैंने इसके लिए एक वज़ाहती वीडियो जारी करना ज़रूरी समझा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, हम देखेंगे कि ऐना आसिफ ने क्या मुकम्मल बयान दिया है और हमारी इस बारे में क्या राय है। लेकिन सबसे पहले हम देख लेते हैं कि डिप्रेशन क्या चीज़ है। डिप्रेशन एक ज़हनी सेहत की हालत है जिसमें मुसलसल उदासी, बेचैनी और दिलचस्पी की कमी जैसे एहसासात शामिल होते हैं। ये हालत इंसान की रोज़मर्रा ज़िंदगी, ताल्लुकात और काम को मुतासिर करते हैं। डिप्रेशन क्या चीज़ है कि डिप्रेशन के अंदर आपकी जो मेंटल हेल्थ है वो कुछ इस तरह से हो जाती है कि आप मुसलसल सैडनेस आपके अंदर आ जाती है। यानी कोई लम्हा आपको ऐसा नहीं मिलता जिसमें आप खुश हों। इवन आप खुशी के मौका पर कुछ आपको खुशी मिलती है तब भी आप जो है वो खुश नहीं होंगे बल्कि उदास होंगे। एक मुसलसल बेचैनी सी रहती है क्लाइंट के अंदर, वो किसी भी जगह पे पुरसकून नहीं हो पाता और लैक ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है क्लाइंट के अंदर। जो भी क्लाइंट होगा वो किसी भी चीज़ में किसी जो चीज़ें उसके इंटरेस्ट की थी, फॉर एग्जांपल अगर किसी क्लाइंट को ड्राइंग पसंद थी पहले, किसी क्लाइंट को गार्डनिंग पसंद थी, किसी क्लाइंट को कुकिंग पसंद थी, ठीक है? तो वो ये सारी अपनी इंटरेस्ट की चीज़ों में भी इंटरेस्ट नहीं लेगा। तो लैक ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है, लैक ऑफ अटेंशन हो जाती है, क्लाइंट किसी भी जगह पे अटेंटिव नहीं बैठ पाता और उसकी जो डेली रूटीन है वो उस चीज़ से इतनी मुतासिर हो जाती है कि पर्सन आहिस्ता आहिस्ता साइड पे होता चला जाता है और वो सोशल गैदरिंग्स को अवॉइड करना शुरू कर देता है और बिल्कुल ही अलोन हो जाता है, लॉनलीनेस का शिकार हो जाता है जो हमारे पास क्लाइंट आते हैं। अच्छा, हम देख लेते हैं कि डिप्रेशन की सिम्टम्स क्या क्या हैं। डिप्रेशन में क्लाइंट जो है वो मुसलसल उदासी या खालीपन महसूस करता है। नंबर 2 पे मौत या ख़ुदकुशी के ख़यालात यानी सुसाइडल अटेम्प्ट्स आना शुरू हो जाते हैं क्लाइंट के अंदर। और जो पर्सन होता है वो खुद को बेकार या कसूरवार महसूस करना शुरू कर देता है। यानी ऐसा होता है कि पर्सन कहता है कि दुनिया में सबसे यूज़लेस इंसान तो मैं ही हूँ और वो खुद को ब्लेम करने लग जाता है। यानी ऐसे इंसिडेंट्स के लिए ब्लेम करेगा जिसके साथ तो उसको कोई वास्ता ही नहीं होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मुसलसल बारिश हो रही है, अब बारिश का और किसी इंसान की पर्सनैलिटी का आपस में कोई रिलेशनशिप नहीं है। लेकिन पर्सन कहेगा क्योंकि ये मुसलसल बारिश हो रही है या मुसलसल गर्मी हो रही है, तो ये भी मेरी वज़ह से। यानी इलॉजिकल किस्म की थॉट्स पर्सन के अंदर आ जाती हैं। उसके बाद पर्सन जो है उसके अंदर नींद के मसाइल आना शुरू हो जाते हैं, या तो इंसोम्निया हो जाएगा या हाइपरसोम्निया हो जाएगा। दोनों ही कंडीशंस जो हैं वो सेवेरिटी पे चली जाती हैं, या पर्सन इंसोमैनिक हो जाएगा या हाइपरसोमैनिक हो जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि क्लाइंट के अंदर थकावट या तवानाई की कमी हो जाती है। पर्सन जो है वो हर वक्त लैक ऑफ एनर्जी का शिकार होगा और टायर्ड रहेगा। इसके अलावा पर्सन के वज़न में या तो कमी हो जाएगी या ज़्यादती हो जाएगी। पर्सन की जो हंगर पैटर्न्स हैं, भूख के पैटर्न्स, वो भी चेंज होना शुरू हो जाएंगे। या तो एक्सेसिव ईटिंग स्टार्ट कर देगा क्लाइंट, या फिर क्या होगा कि अवॉइड करना शुरू कर देगा, पर्सन जो है वो खाना ही नहीं खाएगा। उसके अलावा क्लाइंट के अंदर जो है वो इनअटेंशन की शिकायत देखने में आती हैं, कहीं पे भी बंदा अटेंटिव होकर नहीं बैठ पाता। कि क्या आपको वाक़ई डिप्रेशन है या आप उदास हैं? अच्छा, डिप्रेशन और चीज़ है, उदासी और चीज़ है। उदासी क्या है कि उदासी आम तौर पर मख़सूस वाक़यात या हालात का रद्द-ए-अमल होती है और वक़्त के साथ-साथ ख़त्म हो जाती है।
اکثر کیا ہوتا ہے کسی خاص وجہ سے آپ کو اداسی ہو سکتی ہے، جیسے ہو سکتا ہے آپ کو ریسنٹلی کوئی نقصان ہوا ہو یا کوئی ایسی مایوسی والی بات ہوئی ہو جو تھوڑی دیر کے لیے آپ کو اداس کر دے۔ عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ اداسی آپ کے روزمرہ کا کام یا زندگی سے لطف اندوز ہونے کی صلاحیت کو بری طرح متاثر نہیں کرتی۔ اگر آپ اداس ہوں گے تو کوئی مومنٹ ایسا آپ کی لائف میں آ جائے گا جو آپ کو اس اداسی کی فیز سے نکال دے گا۔ لیکن ڈپریشن میں کیا ہوتا ہے کہ ڈپریشن ہفتوں، مہینوں یا اس سے بھی زیادہ عرصے تک رہتا ہے۔ اداسی یعنی سیڈنس کا جو دورانیہ ہے وہ پرولونگ ہو سکتا ہے اور خود ہی ختم نہیں ہوتا۔ مطلب ایسے نہیں ہوتا کہ خود بخود یہ چیز ختم ہو جائے، نہیں، وہ آپ اداس ہیں تو بس آپ اداس ہی رہیں گے۔ یہ زندگی کے تمام پہلوؤں کو متاثر کرتا ہے، یعنی ڈپریشن آپ کے ہر چیز کو، آپ کی ایجوکیشنل لائف کو، آپ کی جو ہے وہ پروفیشنل لائف کو، آپ کی پرسنل لائف کو، آپ کے جتنے بھی لائف کے باقی پہلو ہیں وہ سب کے سب اس ڈپریشن سے متاثر ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ڈپریشن جو ہے، چونکہ میں پہلے بھی بیان کر چکی ہوں کہ آپ کے اندر لیک آف انٹرسٹ کریٹ ہو جاتا ہے، ڈیولپ ہو جاتا ہے، تو آپ کے لیے وہ ایکٹیویٹیز جن سے آپ پہلے لطف اندوز ہوتے تھے، جن کو آپ پہلے انجوائے کرتے تھے، آپ اس چیز کو پھر اوائڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کے لیے پھر اس کے اندر کوئی انٹرسٹ نہیں رہتا، آپ اس کو بالکل بھی انجوائے نہیں کر پاتے۔ اچھا، ہم ڈپریشن کا علاج دیکھ لیتے ہیں۔ ڈپریشن کے علاج میں سب سے زیادہ افیکٹو ورزش کو قرار دیا گیا ہے۔ ایک ریسنٹ تحقیق ہوئی ہے کہ اگر آپ نے خود کو ڈپریشن سے محفوظ رکھنا ہے تو آپ ہلکی پھلکی ایکسرسائز کو اپنا معمول بنا لیں۔ جی ہاں، تحقیق میں ہلکی سی معتدل ورزش اور ڈپریشن کے خطرے میں کمی کے درمیان تعلق کو دریافت کیا گیا ہے، اور تحقیق کے دوران دنیا بھر میں جسمانی سرگرمیوں سے دماغی صحت پر مرتب اثرات کے حوالے سے ہونے والے تحقیقی کام کا تجزیہ بھی کیا گیا ہے۔ اس جو تحقیق میں بیان کر رہی ہوں، اس میں دریافت کیا گیا ہے کہ جسمانی سرگرمیوں سے ڈپریشن سے متاثر ہونے کا خطرہ 23%، جبکہ انگزائٹی کا خطرہ 26% تک گھٹ جاتا ہے۔ تو اگر کوئی آپ کے ارد گرد ڈپریشن کا کلائنٹ ہے یا کوئی ولنریبل ہے ڈپریشن کی طرف، تو آپ اس کو ایکسرسائز کی طرف لے کے آئیں۔ اس کے بعد ایکسرسائز کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ سیروٹونین کا جو لیول ہوتا ہے وہ ڈپریشن کے لیے بہت ہی کام کر رہا ہوتا ہے۔ سیروٹونین بنیادی کیمیکل ہے جو ہمارے موڈ میں تبدیلیوں کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ جب دماغ سیروٹونین کی مطلوبہ مقدار سے کم پیدا کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ اکثر ڈپریشن کاز ہوتی ہے۔ اس سے ورزش کرنے سے، صحت مند غذا کا استعمال کرنے سے، یا زیادہ روشنی حاصل کرنا یا مراقبہ سیروٹونین کی سطح کو بڑھانے کی کچھ قدرتی طریقے ہیں، اور جیسے ہی سیروٹونین کا لیول بیلنس ہوگا تو کیا ہوگا کہ ڈپریشن آٹومیٹیکلی کم ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس کے بعد سی بی ٹی ہے ہمارے پاس، کوگنیٹیو بیہیویئرل تھراپی، بہت افیکٹو ثابت ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے کیا ہے کہ آپ کو کسی نہ کسی مینٹل ہیلتھ پروفیشنل سے ہیلپ لینا پڑتی ہے۔ اگر ہم میڈیکیشن کی بات کریں تو این ڈی آر آئیز یعنی نور ایڈرینلین ڈوپامین ری اپٹیک انہیبیٹرز جو ہیں وہ ڈپریشن کے علاج میں مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس ڈپریشن کا ایک تھوڑا سا چھوٹا سا مختصر اوور ویو آ گیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی مشہور اداکارہ اینا آصف نے آخر کیا کہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نماز اہم ہے لیکن یہ ڈپریشن کے علاج کے لیے مؤثر نہیں ہے۔ اب یہ ان کا کہنے کا آپ طریقہ غلط کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ میری ذاتی رائے پوچھیں تو ایک طرح سے انہوں نے ٹھیک ہی کہا ہے۔ کیوں ٹھیک کہا ہے؟ کیونکہ دیکھیں ڈپریشن ایک مینٹل النس ہے۔ جیسے آپ کوئی بھی فزیکل النس لے لیں، فار ایگزامپل کوئی ہارٹ پیشنٹ لے لیں، کوئی لنگز کا پیشنٹ لے لیں، کوئی بھی آپ کڈنی پیشنٹ لے لیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کیا ہے کہ ان کے علاج کے لیے یا کارڈیالوجسٹ کے پاس جائیں گے یا نیفرولوجسٹ کے پاس جائیں گے، ٹھیک ہے، پلمونالوجسٹ کے پاس جائیں گے۔
تو یہ جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں یہ آپ کی اس اسپیسیفک بیماری کا علاج کرتے ہیں۔ اب ایسے میں اگر ڈاکٹر آپ سے کہیں کہ آپ نماز پڑھنے بیٹھ جائیں، بے شک نماز آپ کی جان کا فرض ہے، عبادت ہے آپ کی، آپ نماز ضرور ادا کریں، لیکن نماز کا اور علاج کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ نماز آپ کو سکون بے شک دے سکتی ہے، لیکن نماز آپ کی بیماری کا علاج نہیں کر سکتی۔ ہاں، اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے، وہ خالق عظیم ہے، وہ اگر آپ کی وہ قدرت رکھتا ہے آپ کی بیماری کو جو ہے وہ ٹھیک کرنے کی، لیکن اس نے بھی علاج کروانے کا کہا ہے آپ کو۔ اللہ تعالیٰ نے بھی صرف یہ نہیں کہا کہ آپ صرف عبادت پہ ریلائی کریں، نہیں، آپ عبادت بھی کریں، اور اگر خدا نخواستہ آپ کو کوئی بھی النس لاحق ہو گئی ہے تو آپ ساتھ میں اس کا علاج بھی کروائیں۔ تو نماز اینا آصف کا کہنا تھا کہ نماز اہم ہے لیکن ڈپریشن کا علاج نہیں ہے، تو بخدا خدا را آپ لوگ بھی ڈپریشن کے علاج کے لیے کسی مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کے پاس جائیں، نہ کہ آپ عبادات میں جو ہے وہ بیماریوں کا علاج ڈھونڈنا شروع کر دیں۔ تو ڈپریشن کے علاج کے لیے آپ کسی نہ کسی مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کی ہیلپ لیں، اور یہ میری بالکل پرسنل رائے ہے، اس سے کسی کا اتفاق کرنا بالکل بھی ضروری نہیں ہے۔ اور ہاں، اگر آپ اتفاق نہیں کرتے تو موسٹ ویلکم، آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔